السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفا اما بعد محترم ناظرین کرام آج کی نشست کا موضوع ہے پڑوسی کا خیال رکھنے پر انعام یاد رکھیے گا پڑوسی کئی طریقے کے ہوتے ہیں پڑوسی جو ہے رشتہ دار بھی ہو سکتے ہیں پڑوسی مسلمان بھی ہو سکتے ہیں پڑوسی غیر مسلم بھی ہو سکتے ہیں اور یاد رکھیے گا پڑوسی اگر رشتہ دار ہے تو ڈبل حق بنتا ہے اسلام والا ہے تو حق تو بنتا ہی ہے بھائی مسلمان ہے پھر اسی طریقے سے اسلام کے نائیے سے بھی حق بنتا ہے پھر اسی طریقے سے غیر مسلم ہے تو پڑوس کی وجہ سے حق بنتا ہے تو ہم اور آپ ان کا خیال رکھیں پریشانی میں کام آئیں ان کی تکلیف کو دور کریں ان کی خوشی میں شریک ہو جائیں ان کے غم میں شریک ہوں تو اگر یہ خیال رکھتے ہیں تو فائدہ چاہے وہ غیر مسلم ہو یا مسلمان ہو ہم اور آپ اپنا اخلاق پیش کریں اگر پڑوسی کا خیال رکھتے ہیں تو ہمیں بڑا انعام ملتا ہے خیال ہم رکھیں گے انعام ہم پائیں گے چھوٹے کام بڑے انعام اس کا بڑا فائدہ ہے آئیے ایک حدیث میں سناتا ہوں مسند احمد حدیث نمبر 9675 ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے اس حدیث کے راوی ہیں کہ ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور ایک عورت کے بارے میں ذکر کیا کہ وہ بہت زیادہ نماز پڑھتی ہے روزے رکھتی ہے صدقہ و خیرات کرتی ہے لیکن تکلیف کی بات یہ ہے غیر انہا توزی جیرانہا بلسانہا کہ وہ اپنے پڑوسی کو تکلیف دیتی ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہی فی النار وہ جہنم میں چلی گئی پھر اسی طریقے سے ایک دوسری عورت کا تذکرہ ہوا کہ وہ فرائض کا اہتمام کرتی ہے یعنی فرض جو نمازیں اس کا اہتمام کرتی ہے فرض روزے رکھتی ہے زیادہ صدقہ و خیرات نہیں کرتی لیکن اس کی خوبی یہ ہے وَلَا تُوزِ جِیرَانَهَا بِلِسَانِهَا کہ وہ اپنی زبان سے پڑوسی کو تکلیف نہیں دیتی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہی فی الجنہ وہ جنتی ہے آپ غور کرتے ہوئے چلیں ایک جوک میں سنانا چاہتا ہوں ایک عورت اپنے گھر سے بیلن لے کے نکلی تو شوہر نے کہا کہاں جا رہی ہو تو کہا پڑوس کے گھر جا رہی ہوں ارے کل بھی گئی تھی اور آج بھی جا رہی ہو کل سیمی فائنل تھا آج فائنل ہے چاہے جو ہو جائے تو پڑوسی کے ساتھ ہمارے تعلقات صحیح نہیں ہیں تعلقات کو اچھا بنا کر کے رکھیے اس کا بڑا فائدہ ہے اور کیا ملے گا جنت ہے ناظرین اکرام اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگوں کو اپنے پڑوسی کا خیال رکھنے کی توفیق دے آمین اور ایسے ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آئی پلس ٹی وی یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبانا ہرگز نہ بھولیں اس ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں اور کمنٹس باکس میں اپنے خیالات ضرور لکھیں اور آئی پلس ٹی وی کو ہیلپ کریں مدد کریں تاکہ ہم ایسے پروگرام اور بنا سکیں اللہ ہم سب کو توفیق دے آمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بھائی چارہ اور ہیومینٹی کو عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کو سپورٹ کریں ڈونیٹ کرنے کے لیے ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک پر کلک کریں ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں